أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون میں یہاں قوم کے مقدس شہر میں حاضری دے رہا ہوں. مجھے آج معلوم ہوا کہ لکھنؤ کے چار جوان انتہائی دردناک حالات کی دنیا ترست ہو گئے کہ حادثے میں, اور یقیناً ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے یہ, اور اس پر جتنا بھی تسلیت و تعزیت ادا کی جائے وہ کم ہے. میں ان مرحومین کے جو اعزاء ہیں, جو ورثہ ہیں, رشتے دار ہیں, سب کو دلی تعزیت اور تسلیت ادا کرتا ہوں, اور میری دعا ہے کہ یہ مرحومین جو دنیا سے رخصت ہوئے ہیں ان کو جوان معصوم علیہ السلام جگہ ملے اور درجہ ان کا بہت بلند ہو جائے. اسی طرح سے جو ان کے ورثہ اور اعزاء کو سب نے جمی عنایت ہو, میں بہت ہی میرے دل کو افسوس ہوا ہے, اور میں یہ حادثہ جو ہے وہ یقیناً بہت ہی غمناک ہے, اور اس پر جتنا بھی ہم لوگ غم کریں کم ہے. قوم کے ایک بار افسانے جو ہوا ہے, لہٰذا میں دوبارہ بھی تعزیت و تسلیت ادا کرتا ہوں.